القرآن الحكيم إن الله يحب التوابين صدق الله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میں تمام لوگوں سے ادب گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ جو ادھر ادھر آگے پیچھے میرا روی سے بیٹھے ہوئے ہیں بہتر ہے کہ مجمع کی طرح سامنے آ کر بیٹھیں تاکہ میں چند لمحہ کے سامنے اس مبارک رات کے صدقے دوپہر میں کچھ ذکر و اذکار کر سکوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یدو اللہ علی الجمان، یعنی اللہ کی جو رحمت ہوتی ہے وہ اکٹھے لوگوں پہ ہوتی ہے. تو آپ لوگ اگر اکٹھا ہو کر کے بیٹھیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے کہنے میں بھی مزہ آئے گا اور آپ کے سننے میں بھی مزہ آئے گا. جو لوگ وضو خانے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں ان لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ لوگ مجمع میں آ کر بیٹھیں. وقت زیادہ ہو چکا ہے. میں انشاءاللہ تعالی اس مبارک رات کے سب کے تقائل میں اپنے آپ کو اور ہم تمام کو جو اللہ کے نبی کا فرمان ہے اس اعتبار سے بس اس نیت سے بیٹھے کہ مولا تعالی ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے. کیونکہ یہ ایسی مبارک رات ہے جس مبارک رات میں انسان اگر خاموشی سے بیٹھ بھی جاتا ہے تو اللہ اس رات کے سب سے دوپہر میں اس انسان کی بخشش فرما دیتا ہے. میں اپنی تقریر کو شروع کرنے سے پہلے جیسا کہ میرا مجاز ہے کہ انسان جب کوئی عمل کرتا ہے تو اس عمل کا دار و مدار جو ہوتا ہے اس کے عقیدے پر ہوا کرتا ہے. یعنی انسان اگر ساری زندگی عمل کرتا رہے اور اس انسان کا عقیدہ اگر درست نہ ہو تو اس کا ایمان کارگر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت بڑی نعمتیں عطا فرمائی. سب سے بڑی نعمتیں یہ کہ اللہ نے ہم تمام کو غلامی رسول میں رکھا. یہ سب سے بڑی نعمت. آپ یقین جانو یا نہ جانو اللہ کی انسان پر سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ غلامی رسول میں رکھا ہے. اور میں اس کو اپنی طرف سے نہیں بول رہا ہوں, احادیث میں آتا ہے. ایک صحابی نبی کی بارگاہ میں آیا اور آنے کے بعد پوچھا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی, قیامت کب آئے گی؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابی, کیا تم نے قیامت کی تیاری کی ہے؟ صحابی نے کہا یا رسول اللہ میں نے تو قیامت کی کچھ تیاری نہیں کی ہے, ہاں اتنا ضرور یہ ہے کہ میں آپ سے محبت کیا کرتا ہوں, آپ سے محبت کیا کرتا ہوں, آپ کو اپنے دل سے مانتا ہوں, آپ کی تعظیم کیا کرتا ہوں, آپ کا نام آتا ہے تو اپنے دل و دماغ کو اللہ اور اس کے رسول کی رضا میں لگا لیتا ہوں. تو کہا جا تو کامیاب ہو گیا, تو کامیاب ہو گیا. دنیا میں تو جس سے محبت کرے گا آخرت میں بھی تو اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. پتا چلا کہ اس صحابہ کرام, ہمیں یقین ہے کہ نماز بھی پڑھا کرتے تھے, روزہ بھی رکھا کرتے تھے, حج زکات سب ادا کرتے تھے, لیکن اس صحابہ کرام نے نبی کے سامنے اس کی دعائی نہیں دی. نبی کے سامنے یہ کہا کہ اس صحابہ کو معلوم تھا کہ سب سے بڑی چیز جو ہے میرے آقا کی بارگاہ میں اگر اللہ کو جو پسند ہے وہ سب سے بڑی چیز محبت رسول ہے. اگر یہ چیز مل گئی اور اس کا سرٹیفکیٹ اگر نبی نے دے دیا تو محبت کے بعد اگر نماز بھی پڑھیں گے تو اللہ قبول فرما لے گا, اور اگر وہ نماز محبت میں نہ پڑھی جائے تو وہ نماز نماز نہیں ہوتی ہے, بے نماز ہوا رہے. تو اسی بنیاد پر یہی تو محبت کی دلیل ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت میں ہم یہاں بیٹھے, یہی تو سب سے بڑی دلیل ہے. ورنہ بتاؤ شب معراج, یہ شب برات جو ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے خدا کریم سے دعا کرنے کے بعد اس رات کو مانگا. امام رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں
یہ شب برات جو ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عطا نہیں ہے. اللہ کے نبی نے جب اس رات میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کیا تھا کہ مولا کریم پہلے کی امتوں میں لوگوں کو ہزار ہزار سال کیا ہے زندگیاں ملا کرتی تھی, میری امت کی تو ایسی عمریں ہیں کہ 50 سال 60 سال 70 سال 80 سال ہے, مجھے کوئی ایسی رات عطا فرما جس رات میں میری امت اگر نماز یا عبادت کر لے تو ان میری امت کو ان ہزار سال کی عبادت سے زیادہ ثواب عطا ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, اے محمد عربی تجھے میں ایسی رات عطا فرماؤں گا کہ اس رات میں اگر تیری امت ایک رات عبادت کر لے گی تو اللہ تعالیٰ اسے ایک رات کے صدقے دوپہر میں ہزار رات کا ثواب عطا کرتا ہے. تو آپ ذرا بتائیے کہ وہی لوگ اس رات میں بیٹھا کرتے ہیں جو اللہ کے نبی کے مانگنے کی اطاعت میں اپنی زندگی کو گزارتے ہیں, ورنہ آپ مسجدیں دیکھے ہوں گے ویران پڑی ہوگی, اور اگر ہم لوگ مناتے ہیں تو ہمیں کہتے ہیں کہ یہ شرک ہے, یہ بدعت ہے, یہ فلاں ہے. ان کو صرف اتنا کہنا کہ تو شرک اپنی طرف لے لے, ہمیں عقیدت مصطفیٰ عطا فرما دے, اپنی طرف شرک لے لے, ہمیں تو صرف عقیدت چاہیے, اور ایسی عقیدت چاہیے کہ اگر مصطفیٰ کسی کو چھو لے تو ساری کائنات میں وہ چیز ہمارے لیے افضل والا ہو سکتی. اتنا صرف فرق تھا. اسی لیے ہم الحمدللہ اہل بیت سے بھی محبت کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ خون مصطفیٰ ہے, اور تبرکات مصطفیٰ سے بھی محبت کرتے ہیں کیونکہ نبی کے جسم سے لگا ہوا. اسی نیت کے ساتھ جب آپ یہاں پر بیٹھتے ہیں تو آپ نے بھی الحمدللہ شاید سنا ہوگا اس رات کی فضیلت, اس رات کی برکت, اس رات میں عبادت کا طریقہ آپ نے ابھی ہمارے سے پہلے مقلدین سے سنا ہوگا. مگر میں آپ کو دو چیزیں عطا کرتے ہوئے جاؤں گا, اور وہ دو چیز کیا ہے کہ انسان ایک عقیدہ لے کر جائے اور انسان ایک عمل لے کر جائے. جب انسان کا عمل اور عقیدہ ایک ساتھ چلتا ہے تو وہ انسان یہاں بھی کامیاب ہوتا ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوتا ہے. اسی بنیاد پر آپ کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے, مدینہ کی سرزمین ہے, بخاری شریف کی حدیث مبارک ہے, مدینہ کی سرزمین ہے, آقا دو جہاں صحابہ کرام کی جھرمٹ میں بیٹھے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے, کہا اے میرے صحابہ تم نے کوئی آواز سنی؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ میں نے کوئی آواز نہیں سنی. کہا میں نے سنی. کہا کیا؟ کہا میں نے ابھی ابھی سنا ہے کہ آسمان کے دروازے کھلے ہیں. کہاں بیٹھے ہیں نبی؟ ذہن میں دینا, آسمان کے دروازے کھلے ہیں اور اس کے چرچرانے کی آواز میرے کانوں میں آئی ہے. کون کہہ رہے ہیں؟ مصطفیٰ, میرے آقا, میرے حبیب. اب آسمان کے دروازے کھلے, چرچرانے کی آواز میرے آقا کے کانوں میں سنائی دیا. اس کے بعد بھی میرے آقا نے کہا کہ فرشتے آسمان پہ کیا باتیں کر رہے ہیں, میں اسے بھی سن رہا ہوں. میں اور یہ حدیث صحیح نہیں ہے, بخاری میں اٹھا کر دیکھ لی کتاب الایمان, فرشتے آپس میں گفتگو کر رہے اس کو بھی میں سن رہا ہوں. اب وہاں پر صحابہ کرام کے ساتھ صحابہ نے اعتراض نہیں کیا, یا رسول اللہ آپ مدینے میں ہیں, آسمان کی آواز کیسے سن سکتے ہیں؟ اعتراض نہیں کیا کیونکہ صحابہ کو معلوم تھا یہ ہمارے جیسے نہیں ہے, مصطفیٰ ہے, یہ میرے حبیب ہیں. وہ اگر کہے کہ عرش اعظم کو میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں تو صحابہ مان لے, کیونکہ آقا کی ذات وہ ذات ہے جو کائنات میں ان جیسی ذات نہیں ہوئی. ایک تو یہ حدیث, دوسری حدیث آؤ, ابھی میں اس کو لے کر کے آؤں گا. دوسری حدیث, میرے آقا ایک جہاں معراج کی رات جب تشریف لے گئے, ابھی شب معراج ہوتی ہے, معراج کی رات جب تشریف لے گئے تو میرے آقا فرماتے ہیں, اس کو امام ترمذی نے صحیح ترمذی میں ذکر کیا ہے, تشریف لے گئے میرے آقا فرماتے ہیں میں جنت میں گیا, جنت میں جیسے میں گیا میں نے وہاں ایک صحابی کے کھانسنے کی آواز سنی جس کا نام نعیم بن عبداللہ ہے. نعیم بن
عبداللہ ہے، میں نے ان کی آواز کہاں سنی؟ جنت میں۔ وائب بن عبداللہ کہاں ہے؟ مدینے میں۔ ان کی آواز جنت میں میرے آقا نے سنا۔ کیوں؟ نوائب بن عبداللہ جو تھے ان کو کھانسی زیادہ آتی، بہت زیادہ کھانسی آتی تھی، تو ان کا نام نخ تھا، نخا بلایا جاتا تھا، کیونکہ کھانسنے والے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ نخا کہتے ہیں۔ مدینے میں کھانس رہے ہیں لیکن میرے آقا ان کی آواز کو جنت میں سن رہے ہیں۔ جب معراج میں تشریف لے گئے، معراج کے بعد تشریف لے کر آئے تو میرے آقا نے صحابہ کو یہ بات سنائی کہ میں نے نوائب بن عبداللہ کی آواز جنت میں سنی ہے۔ صحابہ کرام نے مان لیا کہ میرے آقا بول رہے ہیں تو آمنا صدقنا، کوئی اعتراض نہیں کیا۔ ایک تیسری حدیث جس کو امام بخاری نے ذکر کیا ہے، حضرت بلال ہیں، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نبی کی بارگاہ میں آئے، آ کر عرض کیا یا رسول اللہ کوئی ایسی بڑی چیز کی مجھے خوشخبری سنائی ہے جو آج سے پہلے مجھے کبھی آپ نے سنایا ہے۔ کہا اے بلال، میں نے تیرے کھڑاؤں کی آواز یعنی پیروں کے کھٹ کھٹ کی آواز میں جنت میں سوار کر رہا ہوں۔ بلال کہتے ہیں یا رسول اللہ کیسے؟ کہا اس وقت جب میں سواری پر سوار ہوگا اور میری سواری کو تو پکڑ کر جنت میں چلے گا تو اس جھنڈے کی آواز کو میں یہاں پر بیٹھ کر محمد عربی سن رہا ہوں۔ تین احادیث آپ کے سامنے میں نے بیان کروا دیا۔ اب پتا کیا چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں ہیں، آسمان کے دروازے کے کھلنے کی آواز کو سن رہے ہیں، نبی کریم جنت میں ہیں، صحابہ مدینے میں کھانس رہے ہیں جنت میں آواز سن رہے ہیں، ہے نا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں ہیں، مدینے میں ہیں، حضرت بلال کے چپلوں کے کھچ کھچ کی آواز جنت میں سوار کر رہے ہیں۔ تو مطلب یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ایسی ذات ہے جس کو اللہ نے وہ سماعت وہ سننے کی طاقت عطا فرمائی ہے کہ اگر وہ جنت میں کسی کی آواز سن سکتے ہیں، مدینے میں بیٹھ کر آسمان کے دروازوں کے کھلنے کی آواز سن سکتے ہیں، مدینے میں بیٹھ کر حضرت بلال کے چلنے کی آواز سن سکتے ہیں، جنت میں حضرت نوائب بن عبداللہ کے کھانسی کے کھانسنے کی آواز سن سکتے ہیں، کیونکہ اللہ نے میرے حبیب کو وہ سماعت عطا کیا، وہ سننے کی قوت عطا کیا۔ تو اب آپ بتاؤ کہ جب مدینے میں بیٹھ کر میرے مصطفیٰ جنت میں جنت کی آوازوں کو سن سکتے ہیں تو اگر کوئی غلامان مصطفیٰ اگر سکندر آباد کی جامع مسجد میں بیٹھ کر اگر میرے آقا پر درود و سلام پڑھ لے تو ہمیں یقین ہے کہ یہاں سے درود آپ پڑھو گے مصطفیٰ مدینے میں آپ کی درود کا سلام۔ اب جب آپ کو معلوم ہو گیا کہ درود آپ پڑھو گے یہاں مدینے میں مصطفیٰ سنیں گے، ہم جو یہ کہتے ہیں کہ میرے آقا اگر یا رسول اللہ پکارو تو ہمارے آقا یا رسول اللہ پکارتے سنتے ہیں بھائی آقا، ہے نا؟ یہ جو کہتے ہیں نا یہ اٹکل پچو بات نہیں کہتے، یہ دلیل میں اس لیے دیا کہ آپ اسی نیت سے اسی ارادے سے اسی ذہن سے اب درود پڑھنا تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ میں اپنے آقا پہ ایک گنہگار اس شب برات میں بیٹھ کر اپنے آقا پہ درود پڑھے گا تو رب کعبہ کی قسم آقا ہمارے درود کو اس طریقے سے سنیں گے کہ گنہگار تو ہم ہیں لیکن مصطفیٰ پر درود پڑھنے کی بنیاد پر اللہ وہ قدم کرے گا کہ ہمارے گناہوں کی بھی بخشش۔ اسی نیت سے اب آؤ ہم تمام لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر باآواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش کریں اور باآواز بلند پڑھیں اللهم صل علی سیدنا و شفیعنا حبیبنا مولانا محمد و آلہ وسلم، صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاة و سلام علیک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اللہ کا بے پناہ احسان عظیم ہے اور میں بہت مشکور ہوں یہ تمام لوگوں کا اور خاص کر کمیٹی والوں کا کہ آپ نے پھر ان غلامان اشرفی کو دعوت دیا اور جناب الحمدللہ
احمد صاحب نے سے کانٹیکٹ کیا اور یہاں کی کمیٹی کے لوگوں کا مشہور ہوا تمام لوگوں کا کہ اللہ تعالیٰ اس مبارک رات میں ہم تمام کو یہاں پر بیٹھ کر اپنے حبیب کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب ذوالجلال سے مولا کریم سے دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم تمام کو اس مبارک رات کے صدقے بخیر میں ہم تمام کے گناہوں کی بخشش فرمائے اور ہم تمام کو ہمیشہ ایمان پر قائم رکھے اور ایمان پر ہی ہمارا خاتمہ نصیب فرمائے. یہ بہت عظیم رات ہے اور بہت مبارک رات ہے جس کو ہم تمام لوگ اپنے ذہن و دماغ سے سوچ بھی نہیں سکتے. اس رات کے فضائل کو آپ بہت سن رہے ہوں گے لیکن ایک بات میں ذہن میں دینا چاہتا ہوں کہ ہمارا عمل ایسا ہونا چاہیے کہ اس عمل میں نبی کی اطاعت بھی شامل ہو اور نبی کی محبت بھی شامل ہو. یہ عمل آپ ہمیشہ کرو یعنی اپنے اندر یہ چیزیں لے کر کے چلو کہ ہم اگر نماز پڑھ رہے ہیں جیسے کہ مثال کے طور پر ہم اگر نماز پڑھتے تو اس نیت سے نماز پڑھنا کہ اس میں اللہ رب العزت کی عبادت بھی شامل ہو اور یہ چیز بھی شامل ہو کہ اس نماز کے ذریعے میرے ذہن و دماغ سے نبی کی محبت بھی ظاہر ہو جائے. کیونکہ اگر عبادت محبت رسول میں کی جائے عبادت جو ہو اگر محبت رسول میں کی جائے تو وہ عبادت ساری عبادتوں سے اچھا دعا ہوگی. جیسے مثال دیتا ہوں میں آپ کو ساری رات آپ بیٹھ کر عبادت کرو ساری رات دوسری راتوں میں مگر آپ اس رات یہ جو شب برات اس رات میں اگر آپ ایک گھنٹہ عبادت کرو تو ساری رات دوسری راتوں میں عبادت کرنے سے افضل یہ ہے کہ آپ اس رات میں ایک گھنٹہ عبادت کرو. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارا رات تو یہ بھی رات ہے رات اور دوسری بھی رات ہے مگر اس رات کو اور اس رات میں ڈفرینس کیا ہے؟ کیا ڈفرینس ہے؟ اس رات میں کیوں اللہ نے عبادت کا ثواب زیادہ فرمایا؟ تو حدیث گواہ ہے یہ کہا جائے گا کہ رات تو اور تھی مگر اس رات کو مصطفیٰ نے اپنی طرف منسوب کر دیا تو نبی کی طرف اس رات کی نسبت کی وجہ سے اللہ نے عبادت میں زیادتی فرما دی. یہی وجہ ہے کہ جس رات کا تعلق نبی سے ہو جاتا ہے جس رات کی نسبت مصطفیٰ سے ہو جاتی ہے اب وہ رات رات نہیں رہتی ہے وہ سونے کی سوگات بن جاتی ہے. وہ رات نہیں رہتی وہ ہمارے لیے سونے کی سوگات بن جاتی ہے. اسی لیے تو میرے آقا کی بارگاہ میں جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے گئے اور کہا یا رسول اللہ ہمیں کوئی ایسا عمل جو میرے پاس ہے میں سب سے زیادہ اس چیز کو پسند کرتا ہوں جو چیز کے آپ سے تعلق رکھا رہی ہے. حضرت عمر بازو بیٹھے تھے کہا ابوبکر کون سی چیز سب سے زیادہ میرے پاس پسندیدہ ہے کون سی چیز؟ حضرت ابوبکر صدیق نے کہا میرے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ یہ ہے کہ میں آقا کے چہرے کو دیکھوں آقا مجھے دیکھو. کہا کیسے؟ کہا یہ کہا عبادت تو میں اللہ کے لیے کرتا ہوں صرف اللہ کے لیے لیکن جب میں مصطفیٰ کو دیکھتا ہوں تو اس میں عبادت بھی ہوا کرتی ہے نبی کی محبت بھی ہوا کرتی ہے اور مجھے امید ہے کہ جب اللہ اس ادا کو دیکھے گا تو کہے گا کہ یہ مصطفیٰ کا ہو گیا مصطفیٰ اس کے ہو گئے. اسی لیے تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں میں آنسو آ گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو بھیجا کہا اے جبرائیل جا کر مصطفیٰ سے پوچھ کہ آپ کی آنکھوں میں آنسو کیوں ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ پسند نہیں کرتا کہ آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائے. حضرت جبرائیل آئے آ کر کہنے لگے یا رسول اللہ آپ کی آنکھوں میں کیوں آنسو ہے؟ آپ بتائے کہ آپ کو کیا چاہیے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اپنے نبی کی اپنے امتی کی بخشش چاہیے. حضرت جبرائیل گئے جانے کے بعد
پروردگار عالم سے یہ عرض کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول نے یہ ارشاد فرمایا ہے, تو حضرت جبرائیل نے کہا, حضرت جبرائیل کو اللہ نے کہا جاؤ جا کر کے نبی کو خوشخبری سنا دو کہ آپ جو چاہتے ہیں, جس چیز سے چاہتے ہیں, جس چیز سے راضی ہونا چاہتے ہیں اللہ اس سے راضی ہے. حدیث کے الفاظ میں نبی کریم نے کہا کہ مجھے اختیار دیا گیا ہے کہ میں شفاعت کو پسند کروں یا لوگوں کے درمیان صلح کو پسند کروں. تو جب اللہ نے یہ کہا کہ اے محمد عربی تجھے اختیار ہے, تو مجھے اللہ تبارک و تعالی نے جب اختیار دیا تو میں نے شفاعت کا اختیار کر لیا, میں نے شفاعت کا اختیار کر لیا. تو حضرت جبرائیل نے پوچھا, یا رسول اللہ آپ نے شفاعت کو کیوں اختیار کر لیا؟ تو کہا اس لیے کہ جب میری گنہگار امتی کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اسے جہنم میں ڈالے گا, تو اللہ جب مجھے مقام محمود اختیار کروائے گا تو میں اس وقت اپنی گنہگار امتی کی شفاعت ادا کر پاؤں گا اور میں اپنی شفاعت سے اسے جہنم سے جنت عطا کر پاؤں گا. اب ذرا بتاؤ کتنی عظیم رات ہے یہ مسلمان, اس رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے نبی کو شفاعت کا اختیار عطا فرمایا. ہم یہاں پر بیٹھتے ہیں, ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم یہاں پر بیٹھے آدھا گھنٹہ یا ایک گھنٹہ میری تقریر ہو یا آپ کی تقریر ہو سن لیتے ہیں, اور سننے کے بعد پھر ہم بازاروں میں گھومنا شروع کر دیتے ہیں. اس رات کو اگر تھوڑے سونے پر پہاڑ کے بدلے میں اگر کوئی یہ رات کو مانگ لے پھر بھی یہ گھاٹے کا سودا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہی وہ رات ہے کہ جس رات میں اللہ ہمارے نام اعمال کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے اسی نام اعمال کو پیش کرنے کے بعد سال بھر کون کم مرے گا, کس کی زندگی کتنی ہوگی, کون کتنا رزق دیا جائے گا, تو آپ اسی نام اعمال میں وہ لکھا جاتا ہے کہ سال بھر کس کا ہوگا. لیکن نبی کریم فرماتے ہیں کہ اگر اس کے نام اعمال اچھائی سے بھرے ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالی اس کا 70 گنا زیادہ دوسرا سال اسے عطا فرمائے. مگر آج ہمیں کیا فکر ہے, شب برات کی محفلیں تو ہم سجاتے ہیں, شب برات کی محفلوں میں ہر سال ہم محفلیں سجاتے ہیں, ہر سال ہمیں تقاریر کا موقع سننے کو ملتا ہے, ہر سال مقررین وہ تقریر کرتے ہیں کیا سال بھر تک عبادتیں کرو, ریاضتیں کرو, اپنے آپ کو سدھارو, لیکن جس طرح ہم یہ سنتے نہیں, ایک کان سے سنتے ہیں دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں, ہماری مسجدیں خالی ہیں. آپ جمعہ میں دیکھو گے کہ مسجدیں بھر جائیں گی لیکن پانچوں وقت کی نماز میں ہماری مسجدیں خالی نظر آئے گی. کوئی ایک سب کوئی دو سب لوگوں سے پوچھو تو کہیں گے کہ ہم کاروبار میں بزی ہیں, کوئی کہیں گے کہ ہمیں بڑا کام آ گیا, ہمیں یہ کام آ گیا ہے. خدا کے واسطے جب آپ کا انتقال ہوگا تو جب فرشتے سوال یہ نہیں کرے گا کہ تم نے سال بھر 60 سال تک جو کاروبار کیا کتنا کمایا, نہیں سوال کرے گا, آپ سے یہی سوال ہوگا, من رب ہوگا تیرا رب کون ہے, تم نے 60 سال کی عمر میں کتنی نمازیں پڑھی, 60 سال کی عمر میں کتنے لوگوں کو ستایا, کتنے لوگوں کو تم نے گالیاں دیا, کتنے لوگوں کے دل میں تم نے بغض رکھا, یہی سب سوال ہوگا. نبی کریم فرماتے ہیں کہ اگر انسان قبر میں پاس ہو گیا سمجھ لو وہ انسان ساری زندگی آرام اور عیش کے ساتھ رہے گا. قبر اتنا بڑا ڈینجر مقام ہے مسلمانوں, اگر کوئی انسان سوچ لے نا یہ قبر کی بات تو انسان اپنی جگہ سے بیٹھ کر دوسری جگہ نہ جائے اور وہیں پر ساری زندگی عبادت میں گزارے, اتنا خوفناک اور ڈرناک مقام ہے. ہم آپ سنتے ہیں مقررین آتے ہیں تقریر کر دیتے ہیں, ایک حدیث بتا دیے کہ ارے لوگ سنتے ہیں, ارے ہماری تو بخشش ہو گئی, ہم سنی ہو گئے, ہماری بخشش ہو گئی. دل میں یہ خیال نہ رکھو کہ صرف سنیت آپ کو نہیں بخشا سکتی, آپ کے اندر عمل ہے. اگر ایسا ہوتا پھر نبی کریم پوری پوری رات عبادت کیوں کرتے, صحابہ کرام پوری پوری رات عبادت کیوں کرتے, کیا ضرورت تھی کہ حضرت خواجہ غریب نواز ہو ایک پیر پر پوری پوری رات قیام کیوں کرتے, غوث اعظم ہو پوری پوری رات ایک قرآن ایک پیر پر پوری رات میں تلاوت فرما دیتے, کیا ضرورت تھی ان لوگوں کو, حالانکہ چاہتے تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عبادت نہ کرتے, ولی تھے نہیں کرتے, لیکن ہم
لوگوں کو یہ بتانا تھا کہ ہم صرف یا غوث کا نعرہ لگانے میں سے کامیاب نہیں ہوں گے. دیکھنا ہوگا کہ غوث اعظم نے ہمیں کیا ترکیب عطا فرمائی ہے, غوث اعظم کا عمل کیا رہا ہے, کیا غوث اعظم نے کبھی کسی کے دل کو ستایا ہے, کیا غوث اعظم نے کبھی کسی کے دل کو ستایا, کیا حرام کھایا ہے. کاروبار وہ بھی کرتے تھے لیکن آج ہمارے کاروبار میں جھوٹ ہے, دغا بازی ہے. ہم چاہتے ہیں جھوٹ بول کر کتنا پیسہ کما لے, ہم چاہتے ہیں کتنا جلدی ہمارے دامن میں وہ پیسے آ جائے, ہم تھوڑے سے وقت میں امیر بننا چاہتے ہیں. لیکن کبھی کسی نے اس بات کا اندازہ لگایا ہے کہ ہمارے پاس مال آ رہا ہے تو کس انداز سے مال آ رہا ہے, ہمارے پاس دولت آ رہی ہے تو کیا حلال سے دولت آ رہی ہے, ہمارے پاس اگر کسی کا ہم نے دل دکھایا ہے, کیا کسی کو ہم نے داڑھی دیا ہے. قربان جاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پر, اگر کبھی کسی کا دل دکھ جاتا تھا وہ صحابہ کرام دو مہینے تک پیدل سفر کر کے اس کو معافی مانگا کرتے تھے. لیکن آج ہمارا معاملہ یہ ہو گیا ہے کہ ہم اگر کسی کا دل دکھا رہے ہیں تو ہم معافی بھی نہیں مانگتے ہیں, ہم انانیت میں پڑے ہوئے ہیں. کوئی ہمیں اگر ایک گالی دیتا ہے تو ہم اس کے بدلے میں 10 گالیاں دیتے ہیں, کوئی اگر ہمیں ایک تھپڑ مارتا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ارے ہمیں ایک تھپڑ مارا ہے, ہم 10 تھپڑ مارنے کے لیے دیتے ہیں. 10 دوستوں کو بلا کر ایک نوجوان کو اگر کوئی گالی دے دیا تو وہ فون کرتا ہے دوستوں کو, 10 دوستوں کو اکٹھا کر کر اس کو مارنا شروع کر دیتا ہے. کہاں گیا ہے ہمارا معاشرہ؟ اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں؟ شکایت کرتے ہیں ہمارے گھر میں روزی نہیں ہے, ہمارے گھر میں برکتیں نہیں ہیں. کہاں سے برکت آگئی؟ خدا کی قسم اگر تم اللہ کے ہو جاؤ گے تو اللہ تمہارے گھر میں برکتیں بھی عطا فرمائے گا, روزی میں برکتیں بھی عطا فرمائے گا. دل پر رونے کی بات ہے. آج کی رات شب برات آپ نے کبھی سنا؟ شب مانے رات ہوتا ہے, برات مانے چھٹکارے کی رات ہوتی ہے. کس چیز کی چھٹکارا؟ صرف ہم اگر آج سے پہلے کوئی گناہ کر چکے, اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو مولا اس گناہ سے چھٹکارا مل جائے. اگر ہم نے جھوٹ بولا ہے اللہ سے دعا کرو مولا ہمیں جھوٹ بولنے سے چھٹکارا مل جائے. اگر ہم نے دغا بازی کیا ہے اللہ سے دعا کرو مولا ہم نے جو دغا بازی کیا ہے اس سے ہمیں چھٹکارا مل جائے. یعنی جتنے بھی گناہ آپ نے آج سے پہلے کیا ہے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو کہ مولا ہم نے جتنے بھی گناہ کیے ہیں اس سے ہمیں چھٹکارا مل جائے. جب اللہ کا بندہ اللہ کے بارگاہ میں اپنے سر کو ندامت کے ساتھ جھکا دیتا ہے تو اللہ فرشتوں نے اعلان کرتا ہے, اے فرشتے گواہ رہنا کہ اس کے آنکھوں میں آنسو تھا اور ندامت کے ساتھ اس نے میری بارگاہ میں جھکائے ہیں سر کو, تم گواہ رہنا میں نے اس کے تمام گناہوں کی معافی مانگی. شرط یہ ہے کہ ندامت کے ساتھ جھکاؤ لیکن جھکانے کے بعد پھر سے وہ گناہ نہ کرنا, پھر سے وہی گناہ نہ کرنا, ورنہ پھر اللہ کہے گا ارے اس رات میں تو اس نے معافی مانگا تھا, پھر سے وہ گناہ کر رہا ہے, پھر سے وہ گناہ کر رہا ہے. بتاؤ ہمیں آج کوئی پہچانتا نہیں ہے. ہمارے نوجوان اگر کوئی دوسرے دیش چلے جاتے ہیں یا حیدرآباد سے ممبئی یا دلی پہنچ گئے, کوئی انسان داڑھی والا ملا تو ہمیں سلام ہی نہیں کرتا ہے, یہ سوچ کر پتا نہیں یہ مسلمان ہے کہ ہندو. اس لیے کہ مسلمان اور ہندو کی جو پہچان ہو گئی ہے یار کیا ہو گئی, ہمارے چہرے پہ داڑھی ہونا, ہمارے سر پہ ٹوپی ہونا. آج ہم کیا کرتے ہیں وہ ان شرٹ کر لیتے ہیں, پینٹ پہن لیتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ مت پہنو, پہنو, لیکن جب نماز پڑھنے کے لیے آؤ, عبادت کرنے کے لیے آؤ تو کم سے کم آپ اپنے جسم پر اسلامی لباس پہن لو تاکہ آپ کا جسم عاجزی ہو جائے. تو اللہ عاجزوں کو اتنا پسند کرتا ہے کہ آپ عاجزوں کے ساتھ عاجزی کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں جھکو گے تو اللہ کہے گا ارے یہ بندہ عاجزی کے ساتھ جھک رہا ہے, اس کو مانگنے سے زیادہ عطا فرما. تو کم سے کم جو مسلمان ہمارے بھائی داڑھی نہیں رکھے ہیں تو آج جو ہم نے گناہ کبیرہ ہے, یہ داڑھی کو چھلانا کیا ہے؟ گناہ کبیرہ ہے, یعنی ایسا گناہ کہ اس گناہ کو جان بوجھ کر کرنے والا ایسا ہے کہ اگر وہ امامت کے لیے ٹھہر جائے تو اس کے پیچھے نماز نہیں, اگر وہ کسی کی گواہی کے لیے دے تو اس کی گواہی قابل قبول نہیں ہوگی.
اللہ کی بارگاہ میں وہ مردود ہے, ہٹایا ہوا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تم نبی کی سنت جو واجب ہے ہمارے لیے مشک رکھنا, اگر ہمارے چہرے پہ نبی ہوگی تو پھر اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاؤ گے تو کس چہرے سے اٹھاؤ گے؟ اور قبر میں جب آپ جاؤ گے, ہمیں یقین ہے, اور یقین کیا, حدیث کہتی ہے کہ قبر میں مصطفیٰ آئے گی, حدیث کہتی ہے. سوال تو یہی ہوگا نا, من رب ہوگا, ماں دین ہوگا, ماں کن تقول فی حاضر میں, جو حاضر جو ہوتا ہے اشارہ کرنے کے لیے آتا ہے, حاضر کا لفظ جو ہوتا ہے عربی جاننے والے کچھ لوگ جانتے ہوں گے کہ ایک دو لفظ ہوتا ہے ایک حاضر اور ایک ذالکہ. حاضر جو ہوتا ہے وہ قریب کے لیے ہوتا ہے اور ذالکہ جو ہوتا ہے وہ دور کے لیے ہوتا ہے. تو قبر میں سوال کیا ہوگا, ماں کن تقول فی حاضر میں, یعنی تو کیا عقیدہ رکھتا ہے اس مرد کے بارے میں, اس یعنی قریب, قریب کون ہوگا جو قبر میں ہوگا وہی جو قریب ہوگا. تو اب ذرا بتاؤ, نبی کے سامنے جب بغیر داڑھی والا چہرہ دکھائے گا تو اللہ کے نبی کے بارگاہ میں کیا جواب دو گے؟ جب نبی پوچھیں گے کہ تو میری سنت کو ادا نہیں کیا ہے تو اس وقت کیا جواب ہوگا؟ کم سے کم آپ نے غور کیا ہے اس بات پر. آج ہمارا معاملہ یہ ہو چکا ہے کہ ہم تمام کے تمام لوگ اس بے راہی میں آئے ہوئے ہیں کہ ہمارے چہرے پہ داڑھی نہیں ہے. شب برات عبادت کی رات میں مسلمان, لیکن عبادت کی جو شروعات ہوتی ہے نا ماں کے گود سے ہوتی ہے. عبادت کی شروعات ماں کے گود سے. آج ہمارے نوجوانوں کے معاملہ ہو چکا ہے کہ آج ہم تمام لوگ نماز بھی پڑھ رہے ہیں, روزہ بھی رکھ رہے ہیں, لیکن جب ہماری شادی ہو جاتی ہے تو ہم ماں باپ کو بھول جاتے ہیں, ماں باپ کو بھول جاتے ہیں, ہمارا معاملہ ماں باپ کے ساتھ بالکل الگ ہو جاتا ہے. اللہ محمد نبی نبی کریم نے تو یہ فرمایا کہ جب انسان نماز پڑھ کر اپنے گھر کی طرف لوٹتا ہے, اپنے گھر کی طرف لوٹتا ہے اور اپنے ماں کے چہرے کو دیکھتا ہے اور ماں بھی اپنے بیٹے کے چہرے کو دیکھ کر خوش ہو جاتی ہے, تو اللہ ماں اور بیٹے دونوں کی مشہور فرما دیا کرتا. لیکن اگر وہی بیٹا جب نماز پڑھ کر جاتا ہے اور اس بیٹے نے اپنی ماں کا دل دکھایا, کس کی بات میں آتا؟ اپنی بیوی کی بات میں آتا, ماں سے بات نہیں کیا ہوگا, اس بیٹے کو اس کی ماں نے دیکھا اور دیکھنے کے بعد اس کو وہ باتیں یاد آ گئیں جو اس کے بیٹے نے اس کے ساتھ کیا ہے اور اس کی آنکھوں سے آنسو گر گیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی عبادتوں کو مقبول نہیں فرماتا. کتنی بڑی بات ہے. آج ہمارے معاشرے میں میں کم سے کم 90% نہیں تو 50% کے لوگ ایسے ہو گئے ہیں شادی سے پہلے اپنی ماں کے ساتھ بہت اچھا رویہ رہتا ہے, شادی کے بعد جیسے ہی بیوی آتی ہے اپنے ماں سے بلا دیتی ہے, ماں کو پیسے دینے چھوڑ دیتا ہے, باپ سے الگ ہو جاتا ہے, بیٹا باہر چلا جاتا ہے تو ماں سے گفتگو نہیں کرتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. کبھی آپ نے ماں کی عظمتوں کو دیکھا ہے؟ ماں کی عظمتوں کو سلام کیا ہے؟ اللہ نبی کریم فرماتے ہیں اگر بندہ اپنے گھر میں داخل ہو, ماں کو سلام کر لے, ماں اس سے راضی ہو جائے, باپ کو سلام کر لے, باپ اس سے راضی ہو جائے, بھائی کو سلام کر لے, بھائی اس سے راضی ہو جائے, تو اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں 70 دن تک بغیر کچھ مانگے اس کے گھر میں رزق کی برکتیں عطا ہوتی ہیں. آج ہم رزق کے لیے پریشان ہیں, ہم دعائیں کرتے ہیں گڑ گڑا کر اللہ کی بارگاہ میں آ کر, مولا ہمیں رزق میں برکت دے, مولا ہمیں کاروبار میں برکت دے. ارے یہ دعائیں کرنے سے نہیں ملے گا, تم اپنے ماں باپ کا خیال رکھو, قسم خدا کی تم دعا نہیں بھی کرو گے تو اللہ تمہارے رزق میں برکت عطا فرمائے. آج دیکھنے کی بات ہے مسلمان, سوچنے کی بات ہے کہ ہم کس جگہ جا رہے ہیں, کون سے مقام پہ ٹھہرے ہوئے. نبی کریم نے فرمایا کہ میں تمہیں چند چیزوں کی وصیت کر کے جاتا ہوں. کہا صحابہ کرام اچھا یا رسول اللہ, یہ چند چیزوں کی جو وصیت ہوگی اس کے بعد, کہا جو انسان ان چند چیزوں پہ عمل کر لے گا سمجھو اس نے دنیا میں جنت خرید لیا. کہا کیا؟ کہا ایک یہ
کہ جب تم عبادت کرو تو اللہ کی عبادت کرو, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. دوسری کہ جب تم اپنی ماں باپ کو دیکھو تو دیکھ کر تمہارا دل اور تمہاری آنکھ بھی خوش ہو جائے. تیسری کہ جب تم باہر سے آؤ تو اپنے ماں باپ کے قدموں کو چوم لو. چوتھی کہ جب تم کسی بڑے کو دیکھو تو اسے سلام کرو اور ادب اور تعظیم کرو. پانچویں کہ جب کوئی بڑا کسی چھوٹے کو دیکھے تو اس کو شفقت سے اس کے سر پہ ہاتھ رکھے اور اس کا رحم کرے. چھٹی بات یہ ہے کہ جب تم مسجد میں جاؤ تو اللہ رب العزت کی عبادت میں مصروف ہو جاؤ, مسجد میں دنیا کی باتیں نہ کرو. ساتویں بات کہ جب میرا نام پڑھا جائے تو میرے نام کو سن کر مجھ پر درود پڑھا کرو. ساتویں بات یہ ہے کہ اپنے بیوی کے ساتھ حسن سلوک کیا کرو, یعنی اس کو نہ مارو نہ پیٹو بلکہ کیا ہے ادب اور احترام کے ساتھ اس کا حقوق ادا کرو. آٹھویں کہ عورتیں اپنے شوہر کا حق ادا کریں, یعنی آج تو ہمارا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جب شادی ہو جاتی ہے تو ہفتے میں ایک مرتبہ ہماری بیوی کہتی ہے گھومنے لے کر چلو, نہیں لے کر جاؤ گے تو ہمارے گھر میں لڑائی شروع ہو جائے. حالانکہ انہیں سوچنا یہ چاہیے کہ جب عورت اپنا قدم گھر سے باہر نکلتی ہے تو اللہ کے فرشتے اس پر لعنت کیا کرتے ہیں. آج جا کر دیکھو بازاروں میں مرد سے زیادہ عورتیں, اور یہ میں عورتوں کی غلطی نہیں بول رہا, یہ مرد کی غلطی ہے کہ اپنی بیویوں کو روکتے نہیں ہیں, بولتے ہیں کہ جو شاپنگ کر لو میں نوکری کروں گا تم شاپنگ کر. اللہ تم نے اگر حکم دے دیا نا تو جتنا عذاب عورتوں پہ ہو رہا ہے اتنا یہ عذاب آپ پر بھی ہوگا. نویں بات یہ ہے کہ اپنے گھروں میں نماز کی پابندی اور تلاوت قرآن کیا کرو. دسویں بات یہ ہے کہ جب تم کسی سے ملو تو سلام کیا کرو, آپس میں ایک دوسرے سے محبت کے ساتھ پیش آؤ. یہ دس باتیں میں نے آپ کو بتائی, ذرا بتاؤ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے کہ آج ہم تمام لوگ ایک باتوں پہ بھی عمل کر رہے ہیں نہیں کر رہے. اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ ہم سنی مسلمان ہیں, جب اللہ کے نبی کی وصیت آپ عمل نہیں کر رہے ہو تو پھر آپ کس طریقے کے سنی مسلمان, کس انداز کے سنی مسلمان, کیسے ہم اپنے آپ کو مسلمان کہلانے کا حق رکھتے ہیں. آج میں آپ کو چند باتیں بتا کر آپ کے سامنے سے رخصت ہو جاؤں گا, وقت زیادہ ہو چکا ہے, میں چند باتیں بتا کر آپ کے سامنے سے اپنی تقریر کو ختم کروں گا. باتیں یہ ہیں مسلمان کہ آج اپنے آپ کو ہم بھلا دیے, اور جب انسان اپنے آپ کو بھلا دیتا ہے تو اس انسان پر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بادشاہوں کو مقرر کر دیتا ہے جو بادشاہ کے اس پر ظلم و ستم کر رہا ہے. آج ہندوستان میں مسلمانوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے, آج طرح طرح کے ظلم و زیادتی ہو رہی ہے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ہم غیروں کو دوش نہیں دیں گے. آج بھی مسلمان اگر اسلام کے راستے پر چلنا شروع کر دے, مسلمان اسلام کو پہچان لے, تو آج بھی کوئی ہندو یا کوئی کافر مسلمان کو زیر نہیں کر سکتا. کیوں؟ 72 جان نثار تھے نا کعبہ میں, یہ کربلا میں 72 لوگ تھے نا, پھر بھی یزیدیوں پر پاری تھے. حضرت امام حسین جب اپنی تلوار کو یزیدیوں کے سامنے لہرا رہے تھے تو ابن زیاد نے یہی کہا تھا کہ اگر اکیلے اس امام حسین سے مقابلہ کرو گے نا تو سب کو یہ اکیلا بندہ کاٹ کر بن دے گا. یہی کہا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے سینے میں حیدر کرار کا خون ہے, اور جس کے سینے میں حیدر کرار کا خون ہو اگر اس کے سامنے اکیلے کوئی جاتا جائے گا تو یہ نہیں دیکھے گا کہ کون آ رہا ہے, تلوار چلے گی گردنے اونچی نہ دبائی. یہی وجہ ہے. بتاؤ امام حسین نے اپنی زندگی کو کبھی بے راہ روی میں گزارا تھا نہیں گزارا تھا؟ اپنے
अपनी जिंदगी को अपने नाना के दीन पर गुजारा था। इसीलिए कुफार भी थर्राते थे, कुफार भी क्या करते थे, थर्राते थे और कहने पे मजबूर हो गए थे। तो आज उस हुसैनी को हम मानते हैं, हम इमाम हुसैन के गुलाम हैं। तो इमाम हुसैन ने बता दिया कि अगर तुम अपने सीनों में ताकत लाना चाहते हो तो नबी के दीन को अपना दीन समझकर, इस्लाम समझकर तुम उनके दीन पर अमल कर लो। कसम खुदा की तुम्हारी समाज में वो ताकत अदा हो जाएगी कि समाज से बात निकलेगी, उधर अल्लाह तुम्हारी समाज पर कामयाबी अदा। यही वजह है कि पहले जमाने में कुफारे मक्का भी नबी की जबान पर इतना भरोसा करते थे और ये सोचते थे कि मुस्तफा की जबान से निकल गया है वो होकर रहेगा। काफिर भी नबी की जबान पर भरोसा करते थे, जैसा कि हदीस मुबारक में है कि जब अबू लहब जो मर्दूद वालदा था, जो काफिर है, नबी की बारगाह में क्या किया, उसने गुस्ताखी किया। नबी की बारगाह में गुस्ताखी किया, जिसकी गुस्ताखी से अल्लाह के नबी का बहुत ज्यादा दिल दुख गया, चेहरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मायूस हो गया। अल्लाह के नबी की बारगाह में हजरत जिब्राइल आए, हदीस बता रहा हूं, हजरत जिब्राइल आए, कहा या रसूल अल्लाह आप दुआ कर दें, अल्लाह इसको नाबूद कर देगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू लहब के पास गए और जाने के बाद अबू लहब को कहा, ए अबू लहब सुन, तूने मेरे सामने गुस्ताखी किया, मेरा दिल दुखाया है, अब सुन ये मोहम्मद की जबान कह रही है, तेरे बेटे को या तो कुत्ता मारेगा या तो शेर चीर फाड़ देगा। ये कहकर नबी करीम चले गए। अब अबू लहब अपने बेटे को बुलाया, उसका बेटा कहीं गया हुआ था, बुलाया और बुलाने के बाद अबू लहब ने कहा, ए बेटे आज से तू इस दरवाजे के बाहर नहीं निकलेगा। कहा क्यों? कहा नहीं, वजह नहीं बताओ, वो अंदर ही रहे। अबू लहब ने अपने बेटे को दरवाजे के अंदर एक घर में बंद कर दिया और बाहर से ताला लगा। कुछ दिन गुजर गए, अबू सुफियान जो उस वक्त ईमान नहीं लाए, अबू लहब के पास लश्करों के साथ आए और आने के बाद कहा, अबू लहब बेटे को मैं नहीं देख रहा हूं बहुत दिनों से। कहा क्या है अबू सुफियान, तुझे नहीं मालूम है? कहा नहीं। कहा मैं अपने बेटे को बहुत दिनों से घर के अंदर बंद करके रखा हूं। कहा क्यों? तू तो बहुत बड़ा बहादुर है, तेरा बेटा भी बहादुर है, आखिर क्या वजह है कि तू अपने बेटे को अंदर बाहर बंद करके रखा है? कहा तुझे नहीं मालूम? कहा नहीं। कहा मुहम्मद मेरे पास आया और आकर के कहा है कि तेरे बेटे को या तो कुत्ता मारेगा या कोई शेर चीर फाड़ देगा। सुफियान ने कहा बस इतनी सी बात है, तू उनसे डर गया? कहा हां डर तो गया हूं, क्योंकि मैंने देखा और सुना है कि मोहम्मद की जबान से जो अल्फाज निकल जाते हैं वो पत्थर की लगी हुआ करता है। अब जरा देखो, उस वक्त के काफिरों को भी ये बात का यकीन था कि नबी की जबान से जो बात निकल जाए वो होकर नहीं करती है, और आजकल के गली कूचों में फिरने वाले, पायजामा उठाकर फिरने वाले, जान रहे होंगे आप कौन है, मैं बोलने की जरूरत नहीं है, उनको ये यकीन नहीं है कि नबी हमारी तरह। काफिर भी जानता है कि नबी वो होता है कि उनकी जबान से अगर निकल जाए तो वो होकर रहता है। तो कहा मैं तो डर गया, मुझे तो यकीन है कि मोहम्मद जो बोलता है सच बोलता है, आज तक कभी झूठ नहीं बोला। कहा बात तो ठीक है, मैंने भी जाना है। अबू सुफियान ने कहा बात तो ठीक बोलते हो, मैंने भी सुना है कि मोहम्मद जो बोलता है सही बोलता है, लेकिन हमारे पास 1000 का लश्कर है,
ہم لوگ لشکر کے ساتھ کھل کے شام جا رہے ہیں تجارت کرنے کے لیے, تم اپنے بیٹے کو ہمارے ساتھ بھیجو, ہم لوگ حفاظت کریں. کہا نہیں نہیں میں نہیں بھیجوں. اور ہونے کے بعد کہا ٹھیک ہے بھیج دیتا. اپنے بیٹے کو باہر نکالا. ابو سفیان نے تمام لشکروں کو جمع کر کے اعلان کیا کہ تمام لشکر چاروں طرف ہو اور بیچ میں ابو لہب کا بیٹا ہونا چاہیے تاکہ کوئی اس پر حملہ نہ کرے. تمام لشکر کے بیچ میں ابو سفیان کا بیٹا چلا. دن میں لشکر چلتا گیا, رات ہو گئی. رات میں وہ لشکر ایک جگہ جا کر کے پڑو جاتا تو لشکر کے ساتھ اونٹ بھی تھے. تمام اونٹ کو پٹھایا گیا, سٹا سٹا گیا. پٹھانے کے بعد اونٹ کے اوپر جو اس وقت کے تھیلے تھے وہ رکھے گئے, اور رکھنے کے بعد قریب ایک دو منزلوں تک اس کو اونچا کر دیا. اور تمام لشکر کے لوگوں کو کہا کہ تم اس اونٹ کے آسو بازو تمام لوگ سو جائے, اور ابو لہب کے بیٹے کو ایک دو منزل جو اونٹ کے اوپر بٹھا کر کے رکھا گیا تھا, ابو لہب کے بیٹے کو کہا تم اوپر سونا تاکہ کوئی تم پر حملہ نہ کر سکے. اور کرتا چڑھ نہیں سکے گا, اتنی دور ہے, اور چڑھے گا تو کیسے چڑھے گا, چاروں طرف لوگ کیا ہے سوئے ہوئے ہیں, تو کس کو کاٹے گا. وہ گیا تیار, اور جب تیار ہو گیا تمام لشکر کے لوگ اونٹ کے آزو بازو سو گئے, اور اس کا بیٹا جو ہے اونٹ کے اوپر جو تھیلے رکھے ہوئے تھے منزلا بنایا گیا تھا اس کے اوپر اس کے بیٹے کو سلا دیا گیا. ادھر اللہ رب العزت کے نبی کی زبان, اللہ اکبر کبیرہ, نبی کی زبان تل کیسے سکتی, ادھر نبی کی زبان ہے. جنگل سے ایک شیر آتا ہے, جنگل سے ایک شیر آتا ہے. میں آپ کو پوچھتا ہوں, آپ اگر جنگل میں چلے جائیں گے تو شیر یہ دیکھے گا کہ کون ہے؟ نہیں دیکھے گا, جس کو چاہے گا پتا چلے گا. شیر کے اندر کہاں بتا سکتے, کہاں صلاحیت ہے, کہاں عقل ہے یہ دیکھے. مگر حدیث میں آیا ہے جنگل سے جو شیر آیا, جو لوگ سوئے ہوئے تھے سب کی ناکوں کو سونگنا شروع کر دیا. ایک نین سے جتنے لوگ سوئے ہوئے تھے سب کو سونگتا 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 سب کو سونگ لیا, لیکن کسی پہ حملہ اس نے نہیں کیا. ایک بازو میں ٹھہر کر سوچنے لگا, سوچنے لگا, اچانک اس کی نظر اوپر پڑی. اس کی نظر جو ہے اوپر پڑی. جیسے ہی اوپر پڑی وہ شیر کو اللہ نے کیا طاقت فرمائی تھی تو وہ شیر اوپر چڑھ گیا, اور اس کو سونگا نہیں, بغیر سونگے اس کے دل کو پنجے سے نکال دیا. اس کے دل کو پنجے سے نکال دیا, اس کے سینے کو چیر دیا. وہ مر گیا. مرنے کے بعد اس کو ویسے ہی نہیں چھوڑا. اب کیا کیا, اس کے چہرے کو اس نے ایسا پنجا مارا کہ اس کا چہرہ بگڑ گیا, اور بگڑنے کے بعد اس کے دل کو ہاتھ اور پنجے نے لے لیا. اللہ نے اس شیر میں وہ طاقت عطا فرمائی کہ زبان عطا کر دیا, وہ شیر عزم و وہاں پر چڑھ کر اعلان کر دیا کہ لوگوں سنو, میں تم لوگوں پہ حملہ اس لیے نہیں کیا تھا کہ اللہ نے مجھے حکم دیا تھا کہ تمام لوگوں پہ حملہ نہ کرنا, بل صرف اور صرف ابو لہب کے بیٹے پہ حملہ کرنا اور بتا دینا کہ یہ گستاخ رسول ہے, اور گستاخ رسول کی سزا یہ ہوتی ہے کہ جو بھی گستاخ رسول آتا ہے موت تو پہلے ہوتی ہے, چہرہ بھی اس کا نکل جائے. آج آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ جتنے بھی گستاخ رسول ہوتے ہیں جب اس کی موت ہوتی ہے تو اس کا چہرہ بگڑ جاتا ہے. ابھی میں نے دیکھا ڈاکٹر اسرار احمد جو گستاخ رسول تھا, جب وہ مرا تو آپ اس کے چہرے کو دیکھتے ہوں گے کہ کتنا کالا ہو گیا. شیر میں پوچھتا ہوں, جب دل نکل گیا سینہ چیر دیا گیا تو پھر مر گیا تو چہرے بگاڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو شیر کو بھی معلوم تھا کہ جو نبی کی شان میں گستاخی کرتا ہے موت تو کم ہے, پہلے دنیا کے سامنے اس کا چہرہ بگاڑ دو تب ہوتا ہے.
تو ایک چیز سے ہم رکھنا مسلمانوں, ہمارے اندر اللہ نے بہت ساری نعمتیں عطا فرمائی ہے اور سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ ہمیں عاشق رسول بنائے, سب سے بڑی نعمت. تو ہم عاشق رسول بن کر, ہم عاشق رسول بن کر اس ماہ مبارکہ کے اس 15ویں شب میں ہم عبادت و ریاضت کے ساتھ اپنی زندگی کو گزاریں, تاکہ ایک طرف عشق اور دوسری طرف عبادت جب ہوگی اور دونوں کو ساتھ مل کر کے جب عبادت آپ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہماری عبادتیں بھی قبول و مقبول ہوگی. اسی نظریے کے ساتھ ہم تمام لوگ اس ماہ مبارک میں عبادت و ریاضت کے ساتھ اپنی زندگی کو گزارے, اللہ کی بارگاہ میں گڑ گڑائے, توبہ کریں کہ مولا تعالیٰ جو بھی ہم سے گناہ غلطی ہو گئی ہے اس رات کے صدقے خیر میں ہمیں معاف فرما اور ہم تمام کو سیدھے راستے پر چلا. جب اس قسم کی ایک ندامت اور خوف کا آنسو اگر گر جائے گا نا, اللہ تعالیٰ تمہاری بخشش فرما دے گا. مولا تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم تمام کو اس رات کی برکتیں عطا فرمائے اور اس رات میں ہمیں اس رات کے صدقے خیر میں ہمارے ایمان اور عقائد کو سالم رکھے اور ہمارے جو بھی گناہ ہوئے ہیں مولا اس گناہ میں بخشش عطا فرمائے اور ہم تمام کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.